الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. قطر پہنچنے پر سابق وزیراعظم پاکستان نواز شریف کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا جسے دیکھتا ہی رہ گیا. تفصیلات کے مطابق قطر پہنچنے پر امیر قطر کی جانب سے سابق وزیراعظم پاکستان نواز شریف کو شاہی پروٹوکول دیا گیا. قطری چیف آف پروٹوکول آفیسر نے نواز شریف کو طیارے کے اندر جا کر ریسکیو کیا اور جس کے بعد نواز شریف کو رائل ٹرمینل میں لانچ کیا گیا اور نواز شریف کا طبی معائنہ بھی کیا گیا. طیارے کی ری فیولنگ بھی کی گئی. اس موقع پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت اقدامات دیکھنے میں آئے. قبل از سابق وزیراعظم پاکستان نواز شریف لاہور ایئرپورٹ پر جانے کے لیے سخت سیکیورٹی میں جاتی عمرہ سے روانہ ہوئے تھے. اس موقع پر ان کا رہائش گاہ کے باہر موجود کارکنان نے نعرے بازی کی اور ان کی گاڑی پر پھول بھی نچھاور کیے. ایئرپورٹ پہنچنے پر نواز شریف کی روانگی کے لیے امیگریشن کی کاروائی مکمل کی گئی اور اس کے بعد ان کا ایئر ایمبولینس میں چیک اپ بھی کیا گیا. اس کے بعد ایئر ایمبولینس میں تقریباً 10:30 لاہور کے علامہ اقبال ایئرپورٹ سے اڑان بھری. نواز شریف کے ہمراہ ان کے بھائی شہباز شریف اور ان کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان سمیت 7 افراد لندن کے لیے روانہ ہوئے ہیں. نواز شریف کے ہمراہ پارٹی رہنما بھی ایئرپورٹ پر روانہ ہوئے. تاہم مسلم لیگ نون کی نائب صدر وزیر اعظم کی بیٹی مریم نواز اپنے والد نواز شریف کو رخصت کرنے ایئرپورٹ پر نہیں جا سکی. انہوں نے اپنی دادی کے ہمراہ نواز شریف کو گھر سے ہی رخصت کیا. سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو, لائک اور شیئر کیجیے ویڈیو کو تاکہ آنے والی ہر ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچائی جا سکے.